Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. I am your English teacher Shahid Maqbool. Today, 5th December 2020, English class 9th old में आज हम यूनिट नंबर 7 के एक्सरसाइजेस पेज 78, 79 और 80 की हल करेंगे। यानी पेज 79, 80, 78, 79 और 80 पर मौजूद जो एक्सरसाइजेस हैं इनको हल करेंगे। अगरचे एक्सरसाइजेस पहले आपकी बुक्स पर हल हैं, ये रिवीजन चल रही है। आप इन एक्सरसाइजेस को मैच करें और कोई प्रॉब्लम हो तो अपना सही करें। यानी कोई भी एक्सरसाइज फिल नहीं है या कोई आंसर दुरुस्त नहीं लिखा हुआ उसे आप दुरुस्त कर लें। स्टूडेंट्स, पेज 78 पर एक्सरसाइज ए दी गई है। ये कहा गया है कि प्लेस द एडवर्ब्स। हमने बताना है कि इन एडवर्ब्स की सेंटेंस में प्लेस क्या है। डियर स्टूडेंट्स, ये एडवर्ब्स दिए गए हैं। हर सेंटेंस के आखिर में एडवर्ब्स दिए गए हैं। उन एडवर्ब्स को हमने उनकी प्रॉपर प्लेस पर लेके जाना है। एडवर्ब्स हैं ऑफन, समटाइम्स, हार्डली एवर, यूजुअली, जस्ट, केयरफुली। डियर स्टूडेंट्स, ये जो पहले दो एडवर्ब्स, पहले 4 एडवर्ब्स हैं, ये एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, ये टाइम और ये मैनर है। आए पेज नंबर 77 के लास्ट में जो एक्सरसाइज दी गई है तो उसके 2 सेंटेंस इस पेज पर हैं और बाकी 78 पर मौजूद हैं। पहला सेंटेंस है शी कम्स हेयर। इसका ऑफन की जो एक्यूरेट प्लेस है वो है शी ऑफन कम्स हेयर। दूसरा सेंटेंस है ही गोज़ टू लाहौर और आखिर में ब्रैकेट में दिया हुआ है समटाइम्स। आपने समटाइम्स को शुरू में ले आना है क्योंकि समटाइम्स शुरू में लगाते हैं। समटाइम्स ही गोज़ टू लाहौर। उसके बाद है द टीचर वाज लेट हार्डली एवर। द टीचर वाज हार्डली एवर लेट। वाज के बाद आप इसकी जगह लगाएं। वी आर टायर्ड बाय द एंड ऑफ द डे। ब्रैकेट में दिया हुआ है यूजुअली। वी आर यूजुअली टायर्ड बाय द एंड ऑफ द डे। नंबर 5 पे देखें, आई हैव पोस्टेड अ लेटर टू देम। जस्ट का लफ्ज़ दिया हुआ है, आई हैव जस्ट पोस्टेड अ लेटर टू देम। लास्ट में है ही डिड हिज वर्क केयरफुली। ये आखिर में ही आएगा, ही डिड हिज वर्क केयरफुली लास्ट में। डियर स्टूडेंट्स, आपने इन एडवर्ब्स को सुन लिया है कि इनकी प्रॉपर प्लेस कहाँ कहाँ है, वहीं आपने इनका इस्तेमाल करना है। नीचे दी गई जो एक्सरसाइज बी है उसमें बताया गया है कि एडवर्ब ऑफ डिग्रीज बनाएं। एडवर्ब ऑफ डिग्री यानी एडवर्ब्स ऑफ डिग्रीज बनाना है। हमें सवाल में दिया गया है पॉजिटिव डिग्री केप्ट मच, उसका कंपैरेटिव है केप्ट मोर और उसका सुपरलेटिव है केप्ट मोस्ट। कंपैरेटिव क्या है? केप्ट मोर और सुपरलेटिव क्या है? केप्ट मोस्ट। दूसरे नंबर पे हमें दिया गया है सैंग ब्यूटीफुली। इसका कंपैरेटिव है सैंग मोर ब्यूटीफुली और सैंग मोस्ट ब्यूटीफुली। तीसरे नंबर पर दिया है स्लेप्ट लिटल। लिटल का कंपैरेटिव और सुपरलेटिव होता है लेस और लीस्ट। जैसे स्लेप्ट लेस, स्लेप्ट लीस्ट। लुक्ड गुड, गुड बेटर बेस्ट होता है। लुक्ड बेटर, लुक्ड बेस्ट। अराइव्ड अर्ली, अर्ली का अर्लियर, अर्लीस्ट होता है। अराइव्ड अर्लियर, अराइव्ड अर्लीस्ट। तो डियर स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज दी गई थी। इस एक्सरसाइज में हमने कंपैरिजन और सुपरलेटिव यानी कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्री बनानी थी एडवर्ब ऑफ डिग्रीज की। ये जो आपको अल्फाज हैं मच, ब्यूटीफुली, लिटल, गुड, अर्ली, दे आर एडवर्ब ऑफ डिग्रीज। आपने इनका कंपैरेटिव और सुपरलेटिव बनाना का तरीका सीख लिया है। आपने इसी तरह से बनाने और बोर्ड पे भी लिखा हुआ है, आपने इसको फॉलो करना है। नेक्स्ट हमारे पास 79 पेज पर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की एक्सप्लेनेशन का बताया गया है कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस क्या होता है। डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको बताता चलूँ। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हम उस वक्त इस्तेमाल करते हैं जब काम गुज़रे हुए ज़माने में शुरू हुआ हो मगर अब यानी मौजूदा ज़माने में भी जारी हो। जैसे
وہ 2005 سے اس گھر میں رہ رہا ہے. He has been living in this house since 2005. رہنا کب شروع ہوا؟ 2005. یہ تو پاسٹ کی بات ہے، مگر پریزنٹ کیا ہے؟ 2020. اس میں بھی رہ رہا ہے، تو کام شروع ہوا گزشتہ زمانے میں مگر ابھی تک جاری ہے، لہذا اس کو پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں کرتے ہیں. مثال کے طور پر وہ 2 گھنٹے سے سبق یاد کر رہا ہے. He has been learning his lesson for 2 hours. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس ٹینس میں سب سے اہم بات ہوتی ہے ٹائم کو لگانا. ہمارے پاس 2 چیزیں دی گئی ہوتی ہیں، یا تو پیریڈ آف ٹائم ہوتا ہے یا کام کے شروع ہونے کا ٹائم دیا گیا ہوتا ہے. اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو کام کے شروع ہونا، جس وقت کام شروع ہوا ہو، اگر شروع ہونے کا وقت دیا گیا ہو تو وہاں سینس لگاتے ہیں، اور اگر پیریڈ آف ٹائم دیا گیا ہو تو وہاں فار لگاتے ہیں. میں نے اس ٹینس کا سٹرکچر آپ کے سامنے لکھا ہے کہ آپ نے سبجیکٹ لگانا ہے، ہیز ہیو کے ساتھ بین لگا کر آئی این جی والی فارم، اس کے بعد آبجیکٹ سنس یا فار اور پھر ٹائم. ٹھیک ہے؟ تو مثال کے طور پر اگر میں ایک اور ایگزامپل آپ کے سامنے دیتا ہوں کتاب سے ہی، دیکھیں، آئی ہیو بین ریڈنگ فار 2 hours. آئی ہیو بین ریڈنگ فار 2 hours. وی ہیو بین اسٹڈیئنگ سنس 9 o'clock. وی ہیو بین اسٹڈیئنگ since 9 o'clock. Dear students, اس کے بارے میں ایک اور اہم بات وہ یہ ہے کہ کوئی ایکشن جو گزشتہ زمانے میں شروع ہوا ہو مگر ابھی آ کر رک گیا ہو، اب آ کر وہ سٹاپ ہو گیا ہو، اس کو بھی پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس میں کرتے ہیں. مثال کے طور پر اگر میں آپ کو ایگزامپل دوں، آئی ایم ٹائرڈ. آئی ایم ٹائرڈ now, یعنی I am tired now because I have been running. because I have been running. تو رننگ کا عمل رک چکا ہے، اگرچہ شروع ہوا تھا مگر یہاں میں تھک گیا ہوں تو یہ کام رک گیا ہے. تو یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ ایکشن دیٹ ہیز جسٹ اسٹاپڈ ریسنٹلی اسٹاپڈ، تو اس کے لیے بھی آپ نے پریزنٹ پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کا استعمال کرنا ہے. تو 2 باتیں میں نے اس کے بارے میں آپ کو بتائی ہیں کہ ہم تو اس وقت استعمال کرتے ہیں جب کام کوئی گزرے ہوئے زمانے میں شروع ہوا ہو اور موجودہ زمانے میں بھی جاری ہو، یا پھر کوئی کنٹینیوس ورک ابھی آ کے حال ہی میں آ کے رک گیا ہو. جیسے ایک اور ایگزامپل سنیے، یو ڈونٹ انڈرسٹینڈ بیکاز یو ہیونٹ بین لسننگ. You don't understand now, it means you don't understand now because you haven't been listening. تو جو سنتا ہی نہیں تو سمجھے گا کیا؟ تو یہ ساری بات ہے. آئیے اسٹوڈنٹس، اس لیسن کی جو ایکسرسائز ڈی ہے، یعنی پیج نمبر 80 پر جو ایکسرسائز ڈی ہے اس کی طرف چلتے ہیں. ایکسرسائز ڈی میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ آپ نے سنس یا فار کا استعمال کرنا ہے فل ان دی بلینکس میں. فل ان دی بلینکس میں کیا کرنا ہے؟ سنس یا فار کا استعمال کرنا ہے. سنس یا فار کا استعمال آپ نے کرنا ہے. دیکھیے، میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں، جہاں پیریڈ آف ٹائم دیا گیا ہوگا وہ آپ نے فار لگانا ہے، جہاں کام کے شروع ہونے کا وقت دیا گیا ہوگا وہاں آپ نے سنس لگانا ہے. ہم عام الفاظ میں بچوں کو یوں بتاتے ہیں کہ اگر کوئی فکس ٹائم ہے، جیسے صبح، دوپہر، شام، رات، گزرا ہوا کل ہے، یسٹرڈے، اور اس کے علاوہ گھڑی کا جو گھنٹے ہوتے ہیں 1 2 3 4، 1 بجے، 2 بجے، 3 بجے، 4 بجے ہو گیا. ہفتے کے دنوں کے نام ہفتہ، اتوار، سوموار، منگل، بدھ، جیسے سیٹرڈے، سنڈے، منڈے وغیرہ، یا مہینوں کے نام جنوری، فروری، مارچ، اپریل وغیرہ، اور یا پھر صدیاں، ایک جیسے چل رہا ہے، سن چل رہی ہیں 1990، 2001، 2000، یعنی یہ جو ہے نا جو فکس ٹائم ہے ان کے ساتھ آپ نے سنس لگانا ہے، اور باقی جو پیریڈ آف ٹائم ہے جو دورانیہ دیا گیا کسی کام کو کرنے کا اس کے ساتھ فار لگاتے ہیں. آئیے اسٹوڈنٹس، اسی اصول کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم فل ان دا بلینکس کرتے ہیں. یہ جو ایکسرسائز ڈی ہے یہاں دی گئی ہے، یہاں دیا گیا کہ پہلے میں آئی ہیو بین اسٹڈیئنگ ڈیش 3 hours، 3 hours، تو اس لیے فار لگایا، پیریڈ آف ٹائم ہے. پھر دیو آئی ہیو بین واچنگ ٹی وی ڈیش 7 PM. 7 PM یو نو از اے اسٹارٹ آف دا ٹائم، لہٰذا سنس یوز کریں گے. تارا ہیزنٹ بین فیلنگ ویل.
2 weeks. For 2 weeks. Tara hasn't been visiting us dash March. Since March. He has been playing football dash a long time. For a long time. He has been living in Bangkok dash he left school. Since he left school. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس میں امید کرتا ہوں کہ آج کا جو لیکچر ہے آپ نے اچھی طرح سمجھ لیا ہوگا، پڑھ لیا، آپ نے اس کو بار بار دیکھنا ہے، سمجھنا ہے اور لکھ کر پریکٹس کرنی ہے۔ آج کا ڈیئر اسٹوڈنٹس جو ہوم ورک ہے آپ کا وہ یونٹ نمبر جو 6 ہے، یونٹ نمبر 6، اس کا جو لیسن کا پیراگراف نمبر 4 ہے اس کی ٹرانسلیشن کرنی ہے۔ آج کا ہوم ورک یونٹ نمبر 6 ٹرانسلیشن پیراگراف نمبر 4، یہ آپ نے اردو میں اس کو ٹرانسلیٹ کرنا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اگر پھر بھی اس آج کے لیکچر کے بارے میں کوئی بہام ہو، کوئی پرابلم ہو، میرے نمبر یعنی واٹس ایپ پر مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں حاضر ہوں۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔